السلام علیکم ناظرین، کیا حالت ہے؟ بیسا ٹھیک ہے، میں ہوں جمشید بلوچ، سنیت پہ بلوچ ٹی وی. آج اس تھوڑے کہاں گھن کے ہیں پیور نیری راوی دا خوبصورت تحفہ شاہ کالا برینڈ موٹ موٹ دا تھان لگو ہے، خوبصورت سنگھاں دے نال، خوبصورت ویٹ دے نال، خوبصورت باڈی سٹرکچر دے نال، خون رات بھی بہت خوبصورت، پوری تھان چڑھے دی اخی جھوٹی موٹ موٹ دا تھان لگو ہے، کلا کلا تھان لگو ہے، بہت ہی نایاب تے حسین چیز ہے. اگر کسی بھائی کو ضرورت ہوئے تو ضرور سانا رابطہ کرنا ہے، واٹس ایپ کا نمبر شو ہو رہا ہے، اسی واٹس ایپ پہ باقی معلومات ہو سی. مالک کے مطابق ڈیمانڈ جوڑی دی 4.5 لاکھ روپیہ ہے، موقع تے کمی بیشی ہو گئی سی، دو تو چار دن سون چ لین دیے. باقی جھوٹی سامنے ناظرین دے سامنے، میرے پیارے دوستوں کے سامنے، اگر کسی بھائی کو ضرورت ہوئے تو ضرور سانا رابطہ کرنا ہے، واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا ہے، باقی معلومات واٹس ایپ پہ شیئر کی تھی ویسی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو نو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، تو کمنٹ ضرور کرنا ہے. سو ٹارگیٹ نال اصل ٹرتے پے، ان شاء اللہ جلد کمپلیٹ ہونے والا ہے. تو باقی جھوٹی کی تسلی کر گئی ہو، اسی دن اصل اپنی سونی ویڈیو دا اختتام کریں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. اللہ حافظ.